السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کیسے ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں جی. آج صبح سے بڑے لیکچرز دے کر رہے ہیں آپ. ہاں، آج نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سول سروینٹس بیوروکریٹس کو ایموشنل انٹیلیجنس کی ٹریننگ دے کے آیا ہوں، اور بڑا مزیدار رہا کیونکہ ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ اگر بیوروکریسی میں سے کچھ لوگ اچھے انسان بن جائیں، دوسروں کی زندگی میں سہولت پیدا کر لیں، تو میں سمجھوں گا کہ یہ کام میں نے کر لیا. تو میں ہمیشہ سال میں چار دفعہ جاتا ہوں سینئر مینجمنٹ اور مڈ مینجمنٹ کو ٹریننگ دینے کے لیے. تو آج دی آئی واز ویری ہیپی، دو گھنٹے کی ٹریننگ تھی. ان کو سمجھایا کہ کس طرح ایموشنس کو چینلائز کیا جاتا ہے، غصے کو کنٹرول کیا جاتا ہے، انگزائٹی کو کنٹرول کیا جاتا ہے. آپ کے انڈر میں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کی فیلنگس کو سمجھیں، ان کے ایشوز کو سمجھیں، آرڈر اور کمانڈ دینے کی بجائے سمجھائیں لوگوں کو، تو اس سے بڑا فرق پڑے گا. ٹون آواز کی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، کس ٹون میں آپ بات کرتے ہیں. تو امید تو ہے، لیٹس سی. اچھا مجھے بات بتائیں، اکثر جب لوگ آتے ہیں نا تو آپ ان کو کہتے ہیں کہ تمہیں ڈاکٹر کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تم یہ ورک شاپس بھی کرو، یا تم سائیکو تھراپی لو، یا تم ہپنوسس کی تھراپی لو. دین پیپل گو لائک کہ اگر ڈاکٹر مویز ہمیں ورک شاپ کرا رہے ہیں، یا ڈاکٹر مویز ہماری سائیکو تھراپی یا ہپنوسس کی تھراپی کر رہے ہیں، دین وائی ڈو وی نیڈ میڈیکیشن؟ یہ کیا بات ہوئی؟ صرف بعض دفعہ کچھ بیماری ایسی ہوتی ہے جس میں انیشلی میڈیکیشنز آپ کو ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض نفسیاتی ڈس آرڈر کہتے ہیں لفظ اسرائیل، ڈس آرڈر اس وقت ہوتا ہے جب آپ کی پیتھولوجی چینج ہوتی ہے. یعنی مثال کے طور پر آپ کے برین کے اندر جو کیمیکلز ہیں اس میں امبیلنس ہو جائے، ڈوپامین میں، سیروٹینین میں، تو پھر آپ کو کچھ عرصے کے لیے دوائی لینی پڑتی ہے. لیکن خالی دوائی کافی نہیں ہے، تھراپی ساتھ ضروری ہے. ایونچولی ہوتا ہے کہ جب آپ تھراپی لینا شروع کرتے ہیں تو آہستہ آہستہ برین کے اندر آپ کی جو دوائی کا اثر ہے وہ ہونا شروع ہوتا ہے، اور ایونچولی ڈاکٹر دوائی کو ٹیپر آف کرتا ہے. پھر آپ کچھ دیر تک یا کچھ دنوں تک تھراپی کنٹینیو رکھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ یو آر نارمل.